अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और फिर वो छुट्टी का रोज़ था। रना ने आज अपने मेके जाने का प्रोग्राम बनाया हुआ था, सो जल्दी से घर के मुख्तलिफ काम समेटने में मसरूफ़ थी जब मिसेस अमारा चली आईं। अब शहजाद की तरह वो भी उन्हें आपा कहने लगी थी। अरे आए आपा आप। रना खुशगवार हैरत में घिर के बोली। आपा एक बात पूछो, अगर बुरा ना माने तो। कोल्ड ड्रिंक्स से उनकी तवाज़ो करने के बाद रना ने किसी कदर झिझकते हुए उनसे पूछा। हाँ पूछो। कॉलेज में जिस तरह आपने हर कदम पे मेरी रहनुमाई की वो मैं भला कैसे भुला पाऊंगी। शहजाद की निस्बत से मैं बहुत इज्जत देती हूँ आपको और मोहब्बत करती हूँ आपसे। मैं पूछना चाह रही हूँ, अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो आप मुझे डांट सकती हैं, मेरी बड़ी हैं आप, मैं कभी बुरा नहीं मानूंगी। रना ने शहजाद की गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाया और अपने मखसूस नरम अंदाज में अपनी बड़ी नंद से पूछने लगी। क्या तुम वाकई नहीं जानती रना? अमारा की पेशानी पे बल लहराए। क्या आपा, आप खुल के बात करें। यकीन करें मैं कुछ नहीं जानती कि आपको मेरी कौन सी बात बुरी लगी। तुम्हारी नहीं, तुम्हारे वालिद की, उन्होंने सर्द लहजे में कहा तो रना का रंग जर्द पड़ गया। क्या क्या किया है अब्बा ने? उनकी आवाज़ लड़खड़ाई। मैंने तुम्हें बताया था रना कि मेरे भाई ने बहुत मुश्किल वक्त गुजारा। वो एक सेल्फ मेड इंसान है। उसने ज़िंदगी के कई सुनहरे बरस मेहनत मुशक्क़त की भट्टी में गुजार कर जो जमा पूंजी जमा की, अपना सब कुछ लेकर यहाँ आया ताकि अपना बिजनेस स्टार्ट कर सके, और मेरे मियाँ की गैर मौजूदगी में मुझे सहारा मिल गया। वो उलझन भरी निगाहों से आपा को देख रही थी। तुम्हारे वालिद ने पहले तो शहजाद को तुमसे रिश्ते के लिए साफ इनकार कर दिया, मगर उसके इसरार पर उससे 10 लाख रुपए मांग लिए, वो भी इस शर्त पर कि किसी को इल्म न हो। मेरे भाई की तो किस्मत ही ये ठहरी। पहली बार जो लड़की उसे पसंद आई, उसने दौलत की कमी को बुनियाद बनाकर उसका हीरे जैसा दिल तोड़ डाला, और इतने बरस बाद जिस लड़की पर मेरे भाई का दिल आया, उसके बाप ने दौलत की बुनियाद बनाकर मेरे भाई की कमर ही तोड़ डाली। शहजाद ने हमारे मरहूम वालिद की निशानी अम्मा अब्बा का घर फरोख्त किया और तुम्हारे अब्बा की ख्वाहिश पूरी कर दी। शहजाद ने मुझे तुमसे या किसी से भी जिक्र करने से सख्ती से मना किया था, लेकिन क्या करूं, तुम्हें देखती हूँ तो तुम्हारी सीरत की अच्छाइयाँ पसे पुश चली जाती हैं तुम्हारे अब्बा की खुदगर्जी के सामने। मिसेस अम्मारा रना के लट्ठे की तरह सफ़ेद होते हुए रंग से बेखबर बोले चली गईं। ये क्या किया अब्बा आपने? लोग तो बेटियों के सर ऊंचे करने के लिए अपना सब कुर्बान कर डालते हैं, और आपने बेटी को कुछ देने की बजाय उल्टा उसे अपने मियाँ और ससुराल के सामने उम्र भर का मकरूज कर दिया। अब सारी उम्र कैसे सर उठा पाऊंगी मैं उस भले आदमी के सामने जिसने किसी भी जाति का एहसास दिलाए बगैर मोहब्बतों की दौलत से मुझे माला माल कर दिया। मिसेज अमारा जा चुकी थीं और उनका कहा गया एक एक लफ्ज़ रना की रूह को सुलगा रहा था। कुछ ही देर में शहजाद अहमद वापस आ गए। रना तो शर्मिंदगी के मारे उनसे आंखें ही ना मिला सकी, और शहजाद अहमद के इसरार पर ही ढीले ढाले अंदाज में तैयार होकर उनके साथ अपने मैके आ गई। शो में एक किस्मत, अब्बा सबसे पहले मिले। उन्होंने रना को गले लगा के माथा चूमा। शहजाद अहमद को गले लगाकर गर्म जोशी से खुशामदीद कहा। शहजाद अहमद खाना खाने के बाद चले गए कि शाम तक वो उन्हें वापस ले जाएंगे। उनके जाते ही रना के ज़ब्त ने साथ छोड़ दिया। वो हाथों में मुंह छुपा के फूट फूट के रो दी। कमरे में अब वो तीनों अकेली थीं। उनके रोने की वजह जानकर दोनों लड़कियां ही साकत रह गईं। दरवाजे में खड़ा अवैस भी सुन होकर रह गया। हर बार ही अब्बा की तरफ से उनकी औलाद को कोई ना कोई ऐसी जिक मिलती थी कि अगली चोट मिलने तक वो पुराना जख्म ही चाटते रह जाते थे। बस करें आपा, आपका भाई अभी जिंदा है। मैं कोशिश करता हूँ रकम का बंदोबस्त करूँ, आप शहजाद भाई को लौटा दें। नहीं अवैस, अल्लाह हमेशा तुम्हें सलामत रखे। मैं तो बस अपना दुख बांटने तुम लोग के पास चली आई। पता नहीं क्या मिल जाएगा अब्बा को इतनी दौलत जमा करके। हालांकि एक हमारे अब्बा को छोड़कर दुनिया के हर इंसान के लिए उसकी औलाद ही उसकी दौलत है। सारा को भी हस्बे मामूल अब्बा पर बेहद गुस्सा था। आपा, आप शुक्र अदा करें कि शहजाद भाई एक अच्छे इंसान है। उन्होंने आपको ये बात ना जिताकर, आपसे छुपा कर अपनी अच्छी फितरत का सबूत दिया है। मेहरू ने आपा का हाथ पकड़ के उन्हें एहसास से शर्मिंदगी से निकालना चाहा। आप सब कोशिश करना कि अम्मा को इस बात का पता न चले, उन्हें बहुत दुख होगा। अवैस उन तीनों को ये बात कहकर वहाँ से उठाया
और सीधा अब्बा के कमरे में चला आया, जहां अब्बा अपनी अलमारी खोले न जाने किस काम में मसरूफ थे। उसे देखकर जल्दी से ठक करके अलमारी बंद कर दी और अपनी तरफ बगौर देखते बेटे के अंदाज से खाइफ होकर गड़बड़ा गए। ऐसे क्या देख रहे हो? मैं सिर्फ ये पूछने आया हूँ कि क्या करेंगे इतनी दौलत जायदाद का, जो ना आपका जाहिर बदल सकी, ना आपके अपनों के काम आ सकी, ना उन्हें खुशियाँ दे सकी। क्या मतलब है तुम्हारा? मुझसे बात करते हुए क्यों भूल जाते हो कि मैं तुम्हारा बाप हूँ, तुम मेरे बाप नहीं? काश अब्बा यही बात मुझे भूल जाती कि आप मेरे बाप हैं, तो सारा जमाना देखता मैं क्या करता। क्या बकवास है। मैं पूछता हूँ शहजाद भाई से आपने रकम क्यों ली? अरे जाओ भाई, मैं समझा पता नहीं क्या आफत आ गई। बाप हूँ उसका, सारी उम्र उसकी तालीम और तरबियत पे खर्च किया है मैंने, इतना तो हक बनता था ना मेरा। और शहजाद अहमद का क्या है, लाखों में खेलता है, अमेरिका पलट। थोड़ी सी दौलत खर्च कर दी बीवी पे तो क्या हर्ज है भला। अब्बा का इत्मीनान वाकई काबिले दीद था और अवैस की बर्दाश्त की हद बस यहाँ खत्म होने लगी थी। नाम आंखों के साथ बाहर निकलते निकलते एकदम ठटक के दरवाजे में रुका। मेहरू की रुखसती मेरे साथ कर रहे हैं या नहीं? 30 लाख मेरी बच्ची की सिक्योरिटी के मुझे दो और ले जाओ अपनी बीवी को। तुम जैसा अक्खड़ मिजाज बंदा कब बदल जाए कुछ भरोसा नहीं। अब्बा ने कहा तो वो तंजिया सी हंसी हंस दिया, जैसे जवाब सुन के महजूज हुआ हो। रना आपा भी अपना तकलीफ दे दिन गुजार कर थोड़ी देर पहले ही शहजाद भाई के साथ गई थी। सारा और मेहरू ने उन्हें खाना खिला के ही भेजा। सुबह की निस्बत रना आपा अब पुरसकून थी। सारा ने नफीसा बेगम को खाना खिलाया, ताया ने खाना अपने कमरे में मंगवा लिया, जबकि अवैस आज सिरे से खाने की टेबल पे नजर ही ना आया। सारा को लेटे देखकर मेहरू एक बार फिर किचन में आ गई। आटा गूंद के फ्रिज में रखा, सिंक में पड़े बर्तन धोए और अभी कुछ तनकीदी जायजा ले रही थी कि ताया की आवाज सुनाई दी। नेहरू, एक कप चाय बनाकर मेरे कमरे में ले आओ बेटा। उसने चाय बनाई और उनके कमरे में आ गई। वो चाय का कप रखकर पलटने लगी जब उन्होंने उसे आवाज दी, मेहरू यहाँ बैठो और मेरी बात सुनो। वो उनके सामने बैठ गई। खुद वो बेड ग्राउंड से टेक लगाए बैठे थे, टांगों पे कंबल पड़ा हुआ था। तुम बहुत छोटी थी जब मैं तुम्हें इस घर में लेकर आया। खुदा गवाह है कि तुम्हें अपनी औलाद की तरह ही समझा है। अवैस भी मेरी औलाद है, लेकिन उसकी बदगुमानियां अपने बाप से इस हद तक बढ़ गई हैं कि वो अब मेरे साथ जिद पे आ गया है। उसकी जंग मेरे साथ है, पर अब उसमें वो तुम्हें भी घसीटना चाहता है। वो जानता है कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। मेरी इसी मोहब्बत को वो मेरी कमजोरी बनाना चाहता है, तुम्हें मुझसे दूर लेके जाना चाहता है। ये सब बातें एक तरफ, मैंने सिर्फ तुम्हें इसलिए बुलाया है कि तुम्हारी राय जान सकूं। तुम क्या चाहती हो? नहीं ताया, आप ये मत सोचिएगा कि मैं कहीं जाऊंगी। आप मेरे वालिद की जगह पर हैं और मेरी जिंदगी के हर फैसले का इख्तियार आपको है। जीती रहो, जाओ अब आराम करो। उसके सर पे हाथ रखकर तवील सांस ली। अभी रात ही उन्होंने अवैस को नफीसा बेगम से बात करते सुना था कि वो इसी हफ्ते किसी भी दिन मेहरू को यहाँ से लेके चला जाएगा, भले जबरदस्ती क्यों ना लेके जाना पड़े। और मेहरू जो सुबह रना आपा की बातों के जेर असर ताया अब्बा से बदगुमान हुए बैठी थी, अब ताया अब्बा की बेबसी, उनकी खुद से मोहब्बत और आंसुओं ने उसे मोम की तरह पिघला डाला। अभी वो बिस्तर पे आके बैठी ही थी कि दरवाजे पे दस्तक देकर अवैस अंदर चला आया। तुम अपनी ज़रूरी पैकिंग कर लो, कल शाम 4 बजे की फ्लाइट से तुम और मैं सऊदी अरब जा रहे हैं। टिकट्स आ चुकी हैं, एक दिन है तुम्हारे पास। कोई शॉपिंग करनी हो तो सारा के साथ जाके कर लेना। उसने खड़े खड़े मेहरू को हिदायत दी और वो सुन सी हो गई। क्या हो गया है अवैस, ऐसे कैसे? तुम ताया अब्बा से बात तो करो, वो तुम्हारी हर बात मानने को तैयार हैं। बस ये चाहते हैं कि तुम इन्हें छोड़ के मत जाओ। मैंने तुम्हें सब कुछ साफ साफ बता दिया था कि तुम्हारे ताया से मेरी एक नहीं 1000 बार बात हो चुकी है। उनकी जो शराइत हैं, मैं तो क्या कोई भी क़यामत तक पूरी नहीं कर सकता। 1 साल बाद जब हम यहाँ आएंगे तो हालात काफ़ी हद तक सुधर चुके होंगे। उसने खुद पर बहुत जब्त करते हुए फिर उसे समझाना चाहा। कुछ भी हो अवैस, मैं ताया अब्बा की इजाज़त के बगैर कोई कदम नहीं उठाऊंगी जो उनका सर झुकाने का बाइस बने। तुम्हारे ताया का सर उठा रहे, भले तुम खुद बर्बाद हो जाओ। अपने दिल की सुनो मेहरू, और दिमाग की बंद खिड़कियां खोलकर अच्छी तरह हालात व वाक़यात का जायजा लो तो सही सूरत हाल को समझ पाओगी।
बेवकूफ़ लड़की, सारा ने तेज लहजे में कहा और मलामती नजरों से उसकी जानिब देखा। बस करो सारा, जो लोग अपनी जिंदगी की राहें खुद खोटी करते हैं, दूसरे लाख कोशिश करें उसे खरा नहीं कर सकते। अवैस सारा से मुखातिब हुआ और फिर महरू की तरफ मुड़कर उसके बिल्कुल सामने आ खड़ा हुआ। कुछ देर नजरें झुकाए महरू को तासुब भरी नजरों से देखा और फिर बोला, तुमने बहुत बार मेरे जज्बों का मजाक उड़ाया है महरू, लेकिन मेरे जज्बे इतने सस्ते हरगिज नहीं कि हर बार अपने पाँव की ठोकर से तुम उन्हें अपनी जिंदगी से दूर हटा दो। मैं यहाँ से बहुत दूर जा रहा हूँ, अपने दिल का हर रिश्ता तुमसे ख़त्म करके। अब तुम मुझे 100 बार भी बुलाओगी तो पलट के नहीं आऊँगा। कि दिल की बस्ती एक बार उजड़ जाए तो फिर उसमें मोहब्बतों के फूल खिलना नामुमकिन हो जाते हैं। ये कहकर उसने जेब से टिकट निकाला और टुकड़े टुकड़े करके महरू के सामने फेंका और तेजी से कमरे से बाहर निकल गया। सारा ने भी भाई को हक बजानिब समझा और अभी महरू को लानत मुलामत करने ही वाली थी कि वो अपने हाथों में मुंह छुपा के फूट फूट के रोने लगी। दिल को मारकर अगर एक फैसला कर ही लिया है तो उस पर साबित कदम रहो, अब ये रोना क्यों? उसने महरू के झटके लेते जिस्म को देखते हुए कहा, महरू तुमने बहुत बुरा किया, अपने साथ भी और भाई के साथ भी। और फिर पूरी रात महरू ने जागते गुजारी थी। सुबह सबका सामना करना पड़ेगा यही सोचकर उसे मुकर्ररा वक्त से पहले घर से बाहर निकलना पड़ा। ऑफिस में भी किसी काम को दिल न लगा। वो दुश्मने जहाँ ये सरजमीन छोड़ के चला जाएगा, ये ख्याल ही रूह फरसा था। 3:30 बजे मरे मरे कदमों से वो बाहर निकल आई। 4 बजे जिस पल वो घर पहुंची, एक होलनाक सन्नाटे ने उसका इस्तकबाल किया। थके थके कदमों से वो अपने कमरे में आ गई। सारा उससे पहले आ चुकी थी। खाना लाऊं तुम्हारे लिए? उसने आम से लहजे में पूछा था और उसका थका थका वजूद और सूजी आंखें देखकर सारा के दिल में अफसोस की लहर जागी। भूख नहीं है, मैं बस सोऊंगी कुछ देर, महरू ने कहा और बैग और चादर बिस्तर पर फेंकी और लेट कर कंबल में मुंह छुपा लिया। सारा का दिल बहुत दुखी हो रहा था। अवैस यहाँ से 12 बजे निकला था। शहजाद भाई और रना अब्बा एयरपोर्ट तक साथ गए। अलबत्ता अब्बा सुबह घर से निकले अभी तक न लौटे। नफीसा बेगम ने अगरचे ये रास्ता खुद ही अवैस को दिखाया था, पर अब उसे अकेले जाते देखकर बहुत दुखी थी। अवैस ने कहने को तो दिल का हर रिश्ता महरू से तोड़ डाला, पर आखिर तक उसकी मुतलाशी नजरें बार बार यहाँ वहाँ हर कोने में उसे ही तलाशती रहीं। आखिर में वो बेहद मायूस होकर महरू से हजारों शिकवे रखता इस वतन से दूर चला गया। महरू के ऑफिस से लौट आने के कुछ देर बाद अब्बा भी लौट आए और सारा को खाना लगाने को कहा। सारा ने सते सते लहजे में उन्हें अवैस के जाने का बताया था। वो खामोश बैठे खाना खाते रहे। सारा दिल जलाकर पलट आई। अगले 1-2 दिनों में महरू के दिल की तो पता नहीं क्या हालत थी। बज़ाहिर पुरसकून तायाबा ने भी उसे बुलाकर शाबाश दी थी और अपना मान रख लेने पर उसके सर पर दस्ते शफकत भी रखा था। माँ बाप का गरूर सलामत रखने वाली बच्चियां कभी भी नाखुश नहीं रहती। अरे देखना, उस नाखल्क को उसके किए की क्या सजा देता हूँ। वो अगर इस तरह अकड़ दिखाकर चला गया है तो मेरी बेटी के लिए भी रिश्तों की कमी नहीं है। उनकी बात सुनकर महरू का दिल धक से रह गया। नहीं ताया, नहीं तायाबा, मुझसे ये नहीं होगा। आपका हर हुक्म सर आंखों पे, लेकिन मुझसे अवैस का नाम जुदा मत कीजिएगा। उसने इस तरह बेकरार होकर कहा था कि तायाबा की अगली बात उनके मुंह में ही रह गई। उससे ज्यादा देर वहां रुका नहीं गया और वहां से भागकर अपने कमरे में आ गई। अवैस ने फिर वहां जाकर सबसे पहले नफीसा बेगम को, फिर सारा से फोन पर बात की और फोन बंद कर दिया। महरू दिल ही दिल में रो दी। उसने तहैया कर लिया था कि उससे दूरी तो उसने ताया की मोहब्बत और एहसान के इवज खरीद ली थी, पर उसके नाम से जुड़ा ये रिश्ता जिससे उसके दिल के सारे तार बंधे थे, किसी भी कीमत पर नहीं तोड़ेगी। और फिर अगले आने वाले कुछ दिनों में सारा की सरगर्मियां कुछ मशकूक सी थीं। फोन पे बात करते करते महरू को देखकर या तो फोन बंद कर देती या कहीं इधर उधर हो जाने का इंतजार करती। हालांकि वो तीनों हमेशा साथ रहती आई थी और किसी भी किस्म की राजदारी उनमें से किसी ने ना बढ़ती थी। और उसकी उलझन तब और ज्यादा बढ़ी जब वो रात को खाने के बाद हस्बे मामूल नफीसा बेगम के कमरे में गई। सारा पहले से वहां मौजूद थी। उसे देखकर तेज तेज बोलती सारा और पेशानी पर शिकने लिए ताई दोनों खामोश हो गई। घर के हर फर्द ने उसे न सिर्फ अपने घर बल्कि दिलों में जगह दी थी, लेकिन आजकल वो इतनी गमज़दा हो रही थी कि मामूली मामूली सी बात भी बुरी तरह महसूस करने लगी थी।
وہ واپس مڑنے کو تھی جب نفیسہ بیگم نے اسے پکار لیا۔ آؤ نا مہرو، کہاں جا رہی ہو؟ کہیں نہیں، یہی آپ کے پاس آئی تھی، لیکن آپ لوگ باتوں میں مصروف تھے تو بیٹا اس گھر کے مسائل تم سے چھپے ہوئے ہیں۔ وہ افسردہ سی لگی تو مہرو نے بھی فوراً خود ترسی کی کیفیت سے خود کو نکالا۔ اسی وقت سارا کے سیل فون پہ کال آئی۔ رنا کا فون تھا اور وہ امی سے بات کرنا چاہتی تھی۔ دوسری طرف کی بات سن کر نفیسہ بیگم کے چہرے کے تاثرات بھی بدل گئے۔ مبارک ہو بیٹا، شادی کے بعد ماں بننے کی خوش نصیبی پانا ہر نوب دیہاتہ عورت کی خواہش ہوتی ہے۔ خدا خیر سے وہ وقت لائے۔ ان کی بات سن کر سارا اور مہرو کے چہروں پہ بھی خوشی کے تاثرات جھلملانے لگے۔ اس گھر کے گھٹن زدہ ماحول میں یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ان جگنوؤں کی طرح لگتی جو کبھی کبھار بھٹک کر کسی انجان دیس میں جا نکلتے ہوں۔ اور پھر یہ اس سے ٹھیک 4 دن بعد کی بات ہے۔ وہ چھٹی والا روز تھا۔ مہرو کی آنکھ حسب معمول نماز کے وقت کھلی۔ وہ باقاعدگی سے 5 نمازیں ادا کرتی تھی، البتہ سارا فجر کی نماز میں ڈنڈی مار جایا کرتی۔ حسب معمول آنکھ کھلنے پر اس کی نگاہ غیر ارادی طور پر سارا کے بستر پہ پڑی۔ اسے لگا یہ خالی ہے۔ پھر خیال آیا واش روم یا کچن میں چائے بنانے گئی ہوگی۔ واش روم جانے کے بعد مہرو نے وضو کر کے نماز پڑھی، جائے نماز طے کرنے لگی تو اب بھی سارا کو نہ پا کر چونک گئی۔ پھر خیال آیا کیا پتا نفیسہ بیگم کے کمرے میں ہو، آج کل کافی راز و نیاز چل رہے ہیں ماں بیٹی کے۔ اس نے سر جھٹک کر نفیسہ بیگم کے لیے ناشتہ بنانا شروع کیا، اور جب ان کو ناشتہ دینے کے لیے گئی تو وہاں ان کو اکیلے دیکھ کر اس کی حیرت پریشانی میں بدل گئی۔ پر نفیسہ بیگم پہ کوئی بھی بات ظاہر کیے بنا اس نے انہیں ناشتہ کرایا اور دوائیں دے کر اپنے کمرے میں چلی آئی۔ کسی بھی بدترین خدشے کو دل سے جھٹکتے وہ تیزی سے تایا کے کمرے کی طرف آئی۔ آؤ بھائی مہرو بچے، آج ناشتہ نہیں ملے گا کیا؟ جی تایا، میں ابھی لاتی ہوں ناشتہ، ان کو جواب دیتی وہ عجلت میں واپس کمرے کی جانب آئی اور سارا کے بیڈ کی سائڈ درازوں کا جائزہ لینے پر بدترین شک حقیقت کا روپ دھارے نظر آیا۔ سارا کے تکیے کے نیچے سے ایک بڑا سا کاغذ طے کیا ہوا ملا۔ اس کی سطروں پہ نظریں دوڑانے لگی۔ پڑھتے ہی مہرو پر تو جیسے کوئی لرزہ طاری ہو گیا۔ دھائی اماں یہ دیکھیں، سارا نے کیا کیا، وہ گھر چھوڑ کے چلی گئی، یہ لکھ کے رکھ گئی۔ پھولی ہوئی سانس اور نام آواز میں کہہ کے اس نے وہ پرچہ دائی اماں کی طرف بڑھایا۔ نفیسہ بیگم نے وہ خط اس کے ہاتھ سے لے کر ایک نظر ان سطروں پہ ڈالی، اور جب بولی تو ان کے لہجے میں پریشانی کی بجائے سکوت تھا۔ اپنے تایا کو بتایا؟ ان کا رد عمل مہرو کو عجیب سا لگا۔ نہیں، میں تو سیدھا آپ کے پاس ہی چلی آئی ہوں، اس نے ہکلا کر کہا۔ مجھے اس کے جانے کا اور اس طرح جانے کا بہت دکھ ہے مہرو، لیکن پھر سوچتی ہوں کہ جن بچیوں کے والدین یہ بھول جائیں کہ گھر میں جوان بچیاں ہیں اور ان کے فرائض کی ادائیگی والدین پہ فرض ہے، تو کوئی ایک بچی اپنی راہ خود ڈھونڈ لیا کرتی ہے، جیسے سارا نے کیا۔ پریشان نہ ہو، اویس ان دونوں کا رشتہ طے کر کے ہی گیا تھا۔ ناشتے میں تاخیر کے سبب تایا نفیسہ بیگم کے کمرے میں چلے آئے۔ عرصہ ہو گیا تھا، دونوں میاں بیوی کے کمرے الگ تھے۔ اندر کا منظر دیکھ کر چونک کے بیڈ سے ٹیک لگائے ان کی نصف بہتر اس حال میں تھیں کہ آنسوں کی قطار گالوں پہ تھی۔ درمیان میں ایک خط پڑا تھا، ان کے سامنے نم آنکھیں لیے مہرو۔ کیا ہوا؟ ایسے کیوں بیٹھی ہو تم لوگ؟ اور یہ کیا ہے؟ انہوں نے بڑھ کے وہ کاغذ اٹھا لیا، اور جوں جوں اس پہ نظریں دوڑاتے گئے ان کی رنگت متغیر ہوتی چلی گئی۔ ابا، زندگی کے 26 سال اسی آس میں گزار دیے کہ دوستوں کے والدین کی طرح آپ بھی کبھی ہمارے لیے کچھ لے کر آئیں، کوئی کینڈی، کوئی ٹافی، نہیں تو ایک مسکراہٹ یا ایک پیار بھرا فکرہ ہی ہماری جھولی میں ڈال دیتے تو آج ہم سب بہن بھائی ایک ادھوری زندگی نہ جی رہے ہوتے۔ پر آپ نے ہمیشہ لیا ہی ہے۔ ہماری خواہش، اماں کی مسکراہٹ، ہمارا بچپن، سب کچھ آپ کی دولت اور روپیہ پیسہ کمانے کی ہوس میں ہی گم ہو گیا۔ رنا آپا اور شہزاد بھائی کے ساتھ آپ نے جو کیا ویسا میں اپنی زندگی میں ہرگز نہیں چاہتی، سو اپنی زندگی میں اپنی خوشی وصول کرنے نکلی ہوں۔ ثاقب میرا کولیگ ہے، وہ تو ایک سیدھے سادے سبھاؤ رشتہ لے کر آنے کا خواہاں تھا، پر اتنا امیر ہرگز نہیں تھا کہ آپ کی خواہشات یا شرائط پہ پورا اتر پاتا۔
سو میں نے خود ہی اسے منع کر دیا۔ آپ نے ہمیں جو دیا میں آپ کو ہی لوٹا کر جا رہی ہوں۔ ہاں اماں سے بہت شرمندہ ہوں، پر مجھ میں نہ تو مہر کی طرح اپنے دل میں محبت کی قبر بنا کر آپ کی خوشی کے لیے چپ رہ جانے کا حوصلہ ہے، نہ رنا آپا کی طرح ساری عمر شوہر کے سامنے شرمندہ رہ جانے کی ہمت۔ آپ کی آنکھوں پر تو پیسے اور دولت کی ایسی پٹی بندھی ہے کہ آپ کو بیٹے کے نہ تو جذبے نظر آ سکے، نہ اس کی عمر کے گزرتے سنہری سال۔ یہ رد عمل ہے اس عمل کا جو آپ نے ہمارے ساتھ ساری عمر روا رکھا اور نہ جانے کب تک رکھنے کا ارادہ ہے۔ آج میرا ثاقب کے ساتھ نکاح ہو جائے گا، اویس بھائی یہ سب جانتے ہیں، اور ان کی دعاؤں کے سائے میں اپنی نئی زندگی کا آغاز کرنے جا رہی ہوں۔ سارا۔ انہوں نے خط کے پرسے کیے اور چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد نفیسہ بیگم تو پھوٹ پھوٹ کے رو دی اور مہرو ان کو سنبھالنے میں لگ گئی۔ اور پھر وقت کسی کو بھی اپنے اوپر حکمرانی کی اجازت نہیں دیتا۔ جلال احمد جو پتہ نہیں کس زوم اور خواہش کے تحت یہ سب کر رہے تھے، محض 3 دن بعد صبح بستر سے اٹھے تو ان کا جسم اپنے چند اعضاء کو حرکت دینے سے قاصر تھا۔ فالج کا اٹیک ہوا۔ مہرو ان کا ناشتہ دینے آئی تو بستر پر پڑے بے بس سے تایا کو دیکھ کر گھبرا گئی۔ اس نے فوراً رنا آپا اور شہزاد بھائی کو فون کیا۔ شہزاد بھائی ابا کو ہسپتال لے گئے۔ رنا آپا نے اویس کو سعودی عرب فون کر کے ساری صورتحال بتائی، لیکن بہت چاہنے کے باوجود اویس فوراً نہیں پہنچ سکا۔ اگلے دن صبح مہرو جب ناشتہ لے کے ہسپتال جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی تو سارا اپنے شوہر کے ساتھ آ گئی۔ وہ نفیسہ بیگم اور رنا آپا کے گلے لگ کے خوب روئی۔ خدا گواہ ہے آپا، میں نے ایسا تو کبھی نہیں چاہا تھا۔ اماں آپ جانتی ہیں نا کہ میں اور بھائی صرف ابا کے اندر یہ احساس جگانا چاہتے تھے کہ ہم اگر ان کے فرما بردار تھے، یہ صرف آپ کی تربیت تھی، اور اگر کوئی ایسا قدم اٹھایا ہے تو وجہ ان کا رویہ اور طرز عمل تھا۔ وہ نفیسہ بیگم سے لپٹی روئے جا رہی تھی۔ بمشکل جب چپ ہوئی تو دونوں مہرو کے ساتھ اسپتال پہنچے۔ سارا نے تو وہاں جا کر فوراً ابا کے پاؤں پکڑ لیے اور جو رونا شروع کیا۔ ابا ابا مجھے معاف کر دیں، میں ایسا نہیں چاہتی تھی، خدا کی قسم، آپ نے جو کچھ بھی کیا ہم نے اسے آپ کی فطرت کا حصہ سمجھا، بدگمان ہوئے، ناراض بھی ہوئے، پر کبھی یہ نہیں چاہا کہ آپ اس حال میں پہنچے۔ مہرو نے تایا کی آنکھوں سے آنسو نکل کر ان کی کنپٹی پہ بہتے دیکھے۔ وہ کچھ بولنا چاہتے تھے، اپنے ہاتھوں کو آہستہ سے اٹھا کر انہوں نے سارا کی طرف نا میں انگلی کی، جیسے اسے اس عمل سے روک رہے ہوں اور انہیں سارا کے یوں اپنے پاؤں پکڑنے سے تکلیف پہنچ رہی ہو۔ اور پھر اس دن مہرو نے بہت دنوں بعد آفس دوبارہ جوائن کیا تھا۔ اس کی ذمہ داریاں بہت زیادہ بڑھ گئی تھیں۔ نفیسہ بیگم اپنی بیماری بھلا کر جلال احمد کی خدمت اور تیمارداری پہ کمر بستہ ہو گئی۔ سارا اور رنا آپا اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئی۔ نفیسہ بیگم نے ایک کل وقتی ملازمہ رکھ لی، اس کے ساتھ مہرو مل کے کھانا بنا لیتی، پھر نماز ادا کر کے تایا کو ایکسرسائز کرواتی۔ اس دن تائی نفیسہ تایا کو سوپ پلا رہی تھی۔ انہوں نے خالی پیالہ سائڈ ٹیبل پہ رکھا اور رومال سے ان کا منہ صاف کیا۔ جب تایا نے ان کا ہاتھ اپنے کمزور ہاتھ میں رکھا اور کچھ کہنے کی کوشش کی، مجھے معاف کر دو، اویس کو بلاؤ، رخصتی، انہوں نے بدقت کہا۔ ان کی آنکھیں آنسو بہانے لگی۔ نفیسہ بیگم خود بھی رونے لگی تھی۔ کل اس شخص کے آگے کسی کی مجال نہیں تھی جو دم مار سکے۔ ان کی ساری زندگی کی پونجی، بینک بیلنس اور دولت ان کے کسی کام نہ آئی تھی۔ وہ آ جائے گا رنا کے ابا، بھلا اولاد اور ماں باپ بھی ایک دوسرے سے ناراض ہو سکتے ہیں، انہوں نے روتے ہوئے شوہر کو تسلی دی۔ اور پھر وقت تھوڑا آگے بڑھا۔ جب رنا آپا کے ہاں ایک صحت مند گول مٹول بیٹے کی ولادت ہوئی تو ابا ان سب کی دعاؤں، توجہ اور علاج کی بدولت اتنے قابل ہو گئے تھے کہ سہارے کے ساتھ اٹھ کر بیٹھ جاتے۔ نواسے کو دیکھ کر ان کے چہرے پہ روشنی سی پھیل جاتی۔ انہی دنوں جب ابا کی زبان کی لکنت کچھ تو بہتر تھی، انہوں نے شہزاد بھائی کو بلا کر سب کے سامنے انہیں چیک تھما کر معافی کے لیے ہاتھ جوڑ دیے۔ شہزاد بھائی بہت اچھے انسان تھے، انہوں نے فوراً آگے بڑھ کر ان کے بندھے ہاتھ کھول دیے۔ ابا نے اشارے سے رنا آپا اور سارا کو پاس بلا کر دائیں بائیں بٹھا لیا۔ میری اصل دولت تو میری اولاد ہے، اس حقیقت کو جاننے میں نے بہت عرصہ لگا دیا۔ ان دونوں کے کندھوں پہ اپنے بازو لپیٹ کر انہوں نے اپنے ساتھ لگا لیا۔ مہرو میری بچی ادھر آؤ، یہ تو بیٹیاں ہیں، پرایا مال ہے، تم تو میری وہ صابر بچی ہو جسے میں نے اپنی خود غرضی کی بھینٹ چڑھانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، مجھے معاف کر دو میری بچی۔ اور سامنے بیٹھی مہرو کے سامنے انہوں نے ہاتھ جوڑ دیے۔
تو اس نے نم آنکھوں کے ساتھ ان کے بندے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا، اور پھر وہ ایک ایسا جذباتی منظر تھا جس میں کوئی بھی خود پہ قابو نہ رکھ سکا، اور سب زاروں قطار رونے لگے۔ بعض آنسو خوشیوں کی نوید ہوا کرتے ہیں۔ اگلے ہی ہفتے اویس احمد کسی خوشی کی نوید کی طرح ان سب کی خوشیوں کو چار چاند لگانے آ گیا۔ ابا کے گلے لگتے ہی اس کے آنسو بھی نکل پڑے۔ آخر باپ تھے اس کے۔ اسے باپ کو اس حال میں دیکھ کر بہت دکھ ہوا۔ گستاخی معاف ابا، آپ میرے والد ہیں، آپ کا ہر حکم سر آنکھوں پر، لیکن مجھے اب اس شادی پہ مجبور مت کیجیے گا، نہ ہی اپنی حالت یا بیماری کا واسطہ دے کے کمزور کیجیے گا۔ اویس نے باپ کی رخصتی کی التجا پر ٹھوس لہجے میں کہا اور ان کو ساکت چھوڑ کر وہاں سے باہر نکل گیا، جبکہ کمرے کے اندر آتی مہرو کے قدم دروازے کی چوکھٹ میں ہی تھم گئے۔ وہ آہستہ آہستہ اپنے بے جان جسم کو گھسیٹتی اپنے کمرے کی جانب آ گئی، لیکن محض 2 گھنٹے بعد ہی نفیسہ بیگم تایا کا پیغام لے کر آئیں۔ وہ اسے بلا رہے ہیں۔ جی تایا، آپ نے بلایا؟ میرا اویس مجھ سے بہت خفا ہے۔ اس کی آنکھوں میں نے بہت بار تمہاری محبت دیکھی ہے بیٹا۔ اپنے خود غرض خیالات کے باعث اسے نظر انداز کر کے تمہیں بھی میں اس سے بدظن کرتا رہا۔ میری کوتاہیوں کی میرے بچے نے اور تم نے بہت سزا جھیل لی ہے بیٹا، اب اسے منا لو۔ اگرچہ وہ رک رک کر الفاظ ادا کر رہے تھے کیونکہ زبان میں روانی ابھی واضح نہیں ہوئی تھی، مگر ان کی باتوں کا مفہوم بہت واضح تھا۔ ٹپ ٹپ کئی آنسو ایک کے بعد ایک کر کے مہرو کے شفاف گالوں پر سے ہوتے ہوئے اس کے ہاتھوں پہ گرنے لگے۔ مزید بیٹھنے کا یارہ نہ تھا، سو اسبات میں سر ہلا کر تیزی سے تایابا کے کمرے سے باہر آ گئی، مگر اویس سے بات کرنے کی جرت نہ کر سکی۔ مہرو پہ نظر پڑتے ہی اویس کے تاثرات اتنے برفیلے ہو جاتے تھے کہ وہ اندر تک کام جاتی۔ اور پھر ان دنوں اویس دوبارہ سعودی عرب جانے کے لیے پر توڑ رہا تھا، جبکہ سارا اور نفیسہ بیگم اس سے رکنے کے لیے اصرار کر رہی تھی۔ میں نے تمہیں باہر جانے کے لیے اکسایا تھا نا اویس، اب میں ہی حکم دے رہی ہوں کہ اپنا ٹرانسفر کرا لو۔ تمہارے ابا بھلے لاپرواہ اور بے نیاز تھے اور ہمارا سہارا تھے، اب ان کی حالت تم دیکھتے ہو۔ اس گھر کو ایک مرد کے سہارے کی ضرورت ہے۔ اس کے گھنے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے انہوں نے کہا تو وہ بھی لاڑ سے ان کی گود میں سر رکھ کے لیٹ گیا۔ آپ کی بات ٹالنے کی مجھ میں ہمت نہیں اماں، لیکن کیا کروں، اب اس ملک میں دل نہیں لگتا۔ وہ آنکھیں موند کر بے بسی سے بولا تو مہرو وہیں سے پلٹ کر اپنے کمرے میں جانے کی بجائے اس کے کمرے میں آ گئی اور صوفے پہ بیٹھ کے اس کی آمد کا انتظار کرنے لگی۔ ایک فکرہ سوچتی تو ذہن میں بنے ہوئے دوسرے جملے کی ترتیب بدل جاتی۔ یوں ہی نہ جانے کتنی دیر گزری جب بے آواز دروازہ کھول کے اویس اندر آیا۔ مہرو کو وہاں دیکھ کر ایک لمحے کے لیے چونکا، ٹھٹکا، پر دوسرے ہی پل بے نیازی کا خول چڑھا کر ایسا ہو گیا جیسے کمرے میں اس کے علاوہ کوئی اور موجود ہی نہ ہو۔ جیکٹ اتار کے بیڈ پہ ڈالی، بازو موڑ کر آستینوں تک چڑھائے، لیپ ٹاپ کو ٹیبل سے اٹھا کے بیڈ پہ رکھا اور خود بھی بیڈ پہ بیٹھنے کا ارادہ کر ہی رہا تھا کہ مہرو کی دبی دبی سسکیوں کی آواز پر بغور اس کی طرف دیکھا۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی وہ سر جھکائے رونے کے شغل میں مصروف تھی۔ ویسے تو ہر وقت آنسو بہانا اس گھر کی عورتوں کا شغل رہا ہے، پر برائے مہربانی اپنا یہ شغل اپنے کمرے میں جا کے پورا کر سکتی ہیں آپ، میں ڈسٹرب ہو رہا ہوں۔ وہ واقعی ڈسٹرب ہو گیا تھا۔ اویس مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارا بہت دل دکھایا، میرے ساتھ ویسا مت کرو جیسا میں نے تمہارے ساتھ کیا۔ تایا میری وجہ سے، تمہاری وجہ سے سخت پریشان ہے، وہ بیمار ہیں، ان کی بیماری کا ہی خیال کر لو۔ مجھے پتا ہے میں بہت بری ہوں، تمہارے ساتھ میں نے بہت برا کیا، لیکن تم بہت اچھے ہو۔ نظریں جھکائے ہچکیاں لیتے وہ کہے گئی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا صوفے کے عین سامنے گھٹنے موڑ کر کارپٹ پہ بیٹھ گیا۔ مہرو، ہر بار تم نے دل توڑا اپنے تایا کے لیے، اب اس ٹوٹے دل کو جوڑنے آئی ہو تو بھی تایا کی خاطر۔ تمہاری زندگی میں میری جگہ کہاں ہے مہرو؟ وہ سنجیدگی سے گویا ہوا۔ میری زندگی میں تمہاری جگہ کہیں نہیں ہے، میری تو پوری زندگی ہی تم ہو اویس، بس کبھی بتانے کی ہمت، لیکن میرا خدا گواہ ہے کہ تم سے دور رہ کر، تمہارا دل دکھا کر خوش تو میں بھی نہیں رہی۔ بھیگی آواز میں نظریں جھکائے اپنی محبت کو بہت دیر سے عیاں کرتی اویس کو وہ بہت اپنی سی لگی، پر اسے ابھی اور ستانا چاہتا تھا جب یہ مسکراہٹ دبا کر بولا اوکے، تمہاری بات مان بھی لوں تو کیا گارنٹی ہے کہ پھر اپنے تایا کی باتوں میں آ کے مجھے چھوڑ نہ دو۔
مہرو نے تڑپ کے سر اٹھایا اور اسے ایک بار پھر بہت زور سے رونا آیا۔ بس کر دو یار، تمہارے ان آنسوؤں میں آج بہہ ہی نہ جاؤں، وہ بے بسی سے بولا اور آگے بڑھ کر آہستہ سے مہرو کے آنسو صاف کیے۔ اچھا، ایک شرط ہے میرے ماننے کی، میں تمہاری ہر بات، ہر شرط ماننے کو تیار ہوں، مہرو نے تیزی سے کہا تو اویس اس کی جلد بازی پہ بے اختیار مسکرا دیا۔ اوکے، ابھی تو صرف نکاح تھا تو تم تو تڑاک کر کے مجھے بلا لیتی تھی، اب جب ماں بدولت شوہر نامدار کے عہدے پہ باقاعدہ فائز ہوں گے تو یہ تو تڑاک نہیں چلے گی، اس نے شوقی سے کہا تو مہرو ایک بار پھر تیزی سے بول اٹھی۔ مجھے منظور ہے جو تم، اس نے زبان دانتوں کے نیچے دبائی اور چور نظروں سے اویس کی جانب دیکھا۔ اسے مسکراتا دیکھ کر مہرو کی سانس بحال ہوئی اور ہونٹوں پر شفاف مسکراہٹ روشنی بن کے چمک اٹھی۔ زندگی کی آگے کی راہیں اب بہت شفاف اور روشن تھیں، ان دونوں کی روشن مسکراہٹ کی طرح۔ اللہ تعالیٰ تمام والدین کو اولاد کی بہترین تربیت کرنے، ان سے نرمی، محبت، پیار کا سلوک روا رکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اولاد کو بھی والدین کا فرما بردار بنائے۔ آمین ثم آمین۔